दूर करने के लिए कहीं ने कदम ना उठाया। अब
اللہ پاک نے جو ہے نا میوات پانی بنائی یا کام کی، تو دوبارہ اب اللہ پاک نے زبان بنا دیا عنوان کی، اب صلح کو ذریعہ پڑھ لو، اور یا کے علاوہ یا کے لیے دعا کرنی ہے، یا کے لیے نفل پڑھنی ہے، روزہ رکھنا